آج تحصیلدار منڈہ اور سیکیورٹی کے اہلکاروں نے منڈہ بازار میں سڑک کے کنارے دونوں اطراف سے پزول جو گاڑی کڑی تھی ان کو مطلب بازار سے فوری نکالنے کا حکم دیا، اور جو لوگ بازار میں گیدرنگ کا سبب بنتے ہیں اور گھومتے پھرتے فضول ان کو بھی فوری طور بازار سے نکلنے کا حکم دیا، اور آئندہ کے لیے منع کیا کہ بلا ضرورت بازار میں نہ آیا کرے، کیونکہ آج کل آپ کو پتہ ہے جو جراثیم کرونا وائرس کی شکل میں ایک انسان سے دوسرے انسان میں بہت جلد منتقل ہوتے ہیں، تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ گیدرنگ سے پرہیز کرے اور اپنے گھروں پر رہے، یہ آپ کے لیے اور آپ کی فیملی کے لیے بہت ہی ضروری ہے، احتیاط کیجئے اور گھروں سے باہر نہ نکلے، جب بھی نکلتے ہو تو ماسک پہن کر نکلے، زندگی بہت بڑی نعمت ہے اور یہ انسان کو بار بار نہیں ملتی، تو خدا را اپنے آپ پر رحم کیجئے اور احتیاط کیجئے۔ جی دوستو، تو اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ بیل آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہمارے نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے موصول ہو، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہو اور ایسی جگہوں پہ جانے سے گریز کریں جہاں پہ گیدرنگ ہو۔ شکریہ۔